جس کی کوئی حاجت ہے بھائی وہ ذکر حضور کا ٹھوک کے سن لو، جس کی اولاد کو نہیں ہے وہ بھی سنو، نہ میں تویز دینا وا نہ تاگے، ذکر حضور دا محبت نال سن لو، جے تہانوں اولاد نہ ہوئے تو میری توڑ وڈ دینا، سبحان اللہ، جے کوئی بندہ بیمار ہے تو وہ منت منے جناب میں خود حضور تے درود شریف پڑھاں گا، اپنی مرضی نال 500,000, 2,000, 5,000, 10,000, 5 لاکھ, 10 لاکھ, 10 لاکھ کروڑ جو تہاڈی استطاعت ہے، جے تہاڈی منت مندیاں نال ہی ٹھیک نہ ہونا شروع ہو جائے تو مینوں پٹا پا لینا، سبحان اللہ، تو تساں سمجھیا ہی نہیں حضور نوں، اوئے ہوئے او چلے ہو، او چلے ہو، گل سنو، چلے ہو، گل سنو، چلے ہو، او چلے ہو، جس کے غلاموں کی حالت یہ ہو، اے مولا علی پاک نے سلام، مولا مرتضیٰ ہے، ایک سنگی سی بڑا محبت کر رہے ہو، مولا مرتضیٰ بڑی محبت، انی محبت، ہر ویلے مولا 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 مولا، او کرے اس کو غلطی ہوگی چوری کر بیٹھا، اللہ اکبر، ایک گل اور نہ سننا، تو میرے مولوی برا ذرا کان کھول کے سن لو، محبت کرنے والے کو غلطی بھی ہو سکتی ہے، میں نے منڈش دیا کروں، غلطی ہو جاندی ہے، محبت کرنے والے سے غلطی، اے نہیں کہ غلطی ہے جڑا اساں صاحب کے پیش کیتے نہیں، یہ کوئی محبت ہے، اگر محبت ہو تو یہ ایسا کیوں ہو، وہ چھڈ یار بس کر، شفیع ہیں ہی وہ گناہ گاروں کے لیے نہیں، گناہ گاروں کے لیے نہیں، بے شک بے شک،